مزمل یاسین و مدثر طه، کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین و ناظرین، مفتی عالمگیر دانش یوٹیوب چینل پر آپ سبھی سامعین و ناظرین کا تہ دل سے استقبال ہے. آج کا عنوان ہے، میز و کرسی پر بیٹھ کر کھانا کھانا کیسا ہے؟ اگر کوئی ٹیبل اور کرسی پر بیٹھ کر کھانا کھائے تو کیا یہ سنگین جرم ہے؟ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. دراصل ان دنوں شادیوں میں، دینی و دنیاوی فنکشن اور سیمینار میں میز و کرسی پر کھانا کھانا عام ہو گیا ہے. دیندار حضرات بھی اسی طرح کھانے کا نظم رکھتے ہیں. مدارس اسلامیہ میں بھی جب سیمینار ہوتا ہے تو وہاں پر بھی ٹیبل اور کرسی پر اور میز اور کرسی پر کھانے کا نظم کیا جاتا ہے. اس میں صفائی اور ستھرائی اور جوتے چپل کی حفاظت میں بھی آسانی ہوتی ہے، اور لوگ یوں کہتے بھی ہیں کہ نیا دسترخوان لگانا بھی آسان ہوتا ہے، اور مہمانوں کو ارتپاک انداز میں کھانا کھلانا بھی اس میں بڑی سہولت سے ہو جاتا ہے. بعض لوگ اس طرح کھانے کو مکروہ کہتے ہیں. ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ بہت سے لوگوں کو اس پر سختی کے ساتھ عمل کرتے ہوئے دیکھا گیا کہ اگر کوئی کرسی پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہا ہے سختی سے منع فرماتا ہے، یا اگر کہیں اس طرح کھلانے کا نظم ہو تو اس میں شریک ہونا چاہیے یا نہیں. یہی سوال کیا گیا فقیہ العصر حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی دامت برکاتہم العالیہ سے. تو حضرت نے جواب میں فرمایا، اسلام کی رحمت اور انسانی فطرت و ضرورت سے ہم آہنگی کا ایک پہلو یہ ہے کہ جن کاموں میں کوئی اخلاقی شناعت نہیں ہے، قباحت اور برائی نہیں ہے، اور ان کو انجام دینے میں لوگوں کے ذوق الگ الگ ہیں، اور انسان اپنی صحت اور جسمانی حیثیت کے اعتبار سے ان کو مختلف طریقوں پر کرنے میں سہولت محسوس کرتا ہے، ان میں کسی ایک ہی طریقہ کو لازم نہیں کیا گیا ہے بلکہ اس کو لوگوں کے مزاج اور ذوق اور آسانی پر چھوڑ دیا گیا ہے، جیسے اٹھنا بیٹھنا سونا چلنا وغیرہ، ایسے ہی امور میں کھانا بھی ہے. اس لیے کرسی پر بیٹھ کر کھانا ناجائز یا مکروہ نہیں ہے، اور نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے. البتہ اسلام چاہتا ہے کہ لوگوں کی زندگی میں سادگی ہو، اور زمین پر بیٹھنے میں سادگی کا پہلو زیادہ ہے. اسی طرح عہد نبوی میں ایرانی حضرات تعیش کے اظہار کے لیے چوکی پر کھایا کرتے تھے، یعنی نیچے بیٹھتے اور چوکی پر کھانا رکھتے، جیسے آج کل ہمارے زمانے میں لوگ کرسی پر اور میز پر بیٹھتے ہیں اور ٹیبل پر کھانا رکھ کر کھانا کھاتے ہیں. آپ چاہتے تھے کہ مسلمانوں میں یہ مزاج نہ پیدا ہو، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عربوں کے سادہ طریقہ کے مطابق زمین پر دسترخوان بچھا کر کھانے کا معمول رکھا. چنانچہ بخاری شریف باب ما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم و اصحابہ یاکلون، حدیث نمبر 5415 پر انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ چوکی پر کھانا کھایا، نہ تشتری استعمال کی، اور نہ باریک چپاتی کھائی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دسترخوان پر کھایا کرتے تھے. مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو لازم قرار نہیں دیا، اس لیے جیسے پتلی روٹی اور الگ الگ رکاویوں اور تشتریوں میں کھانا جائز ہے، جیسا آج کل ہمارے درمیان مروج ہے، اسی طرح زمین پر دسترخوان بچھانے کے بجائے میز یا چوکی پر بھی بیٹھ کر کھانا کھانا جائز ہے. تاہم ان امور میں بھی جن کا تعلق عادت اور مقامی ثقافت سے ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ پر قائم رہنا بہرحال افضل ہے. اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ گھروں میں زمین پر دسترخوان بچھانے کا معمول بنائیں، اور جہاں اس میں دشواری ہو وہاں میز و کرسی پر بھی کھا سکتے ہیں. چونکہ آج کل فقہی سیمینار ہو یا کوئی فنکشن ہو یا شادی بیاہ ہو، اس میں مہمانوں کا خاطر خواہ استقبال کیا جاتا ہے، اور بہت ساری دشواریوں سے بچنا بھی مقصود ہوتا ہے. اس لیے میز و کرسی پر اگر بیٹھ کر کھانا کھایا جائے اور میز اور کرسی کا استعمال کیا جائے کھانے میں، تو یاد رکھیے اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے.
اگر ایسی کہیں جگہ آپ پہنچے اور میز اور کرسی کا انتظام کیا گیا اور وہاں بیٹھ کے کھانا کھانا ہے میز اور کرسی اور ٹیبل پر، یاد رکھیے وہاں بیٹھ کر کھا سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ امید کرتا ہوں کہ مسئلہ آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس مسئلہ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، لائک کیجئے، اور پہلی مرتبہ ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو ضرور سبسکرائب کیجئے چینل کو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین سمجھ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔